اسلام علیکم، پاک لائف انفارمیشن چینل آج آپ کے لیے نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے اور نواز شریف کتنے پیسے واپس کرنے اور کتنے وقت کے لیے لندن اڑان بھرنے کو لیے تیار ہیں کی مکمل خبر لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ مکمل خبر کو ڈسکس کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ پاک لائف انفارمیشن چینل کو دل سے لائک، پیار سے شیئر اور ہمیشہ کی طرح سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ناظرین گرامی، نواز شریف کا نام آئندہ چند دنوں میں ای سی ایل سے نکلتا ہوا نظر بھی آئے گا اور نواز شریف ان قریب لندن اڑان بھرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ نواز شریف اب جو لندن جا رہے ہیں وہ عیاشی کرنے کے لیے نہیں، بلکہ دو یا تین فیزز ہوں گے جس میں وہ آتے جاتے رہیں گے اور نام بیماریوں کا لگایا جائے گا، اور اس میں جو پسے پشت ڈیل یہ ہے کہ وہ لندن جا کر اصل میں پیسہ اکٹھا کر کے پاکستان بھجوانا چاہتے ہیں، جو کہ قومی خزانے میں جمع کرایا جائے گا، اور جیسے ہی یہ رقم پاکستان کو واپس کی جائے گی تو اس دوران حمزہ شہباز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز شریف پاکستان سے پرماننٹ طور پر لندن چلے جائیں گے۔ ریاست کے ساتھ شریف خاندان مکمل ایگریمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں اور اس کا کھلم کھلا میڈیا کے ذریعے اعلان بھی کیا جائے گا۔ ناظرین گرامی، نہ صرف زرداری بلکہ شریف خاندان بھی جعلی اکاؤنٹس کا کاروبار کرنے میں ملوث ہے اور کروڑوں ڈالروں کی ٹرانزیکشن غیر قانونی طور پر جو بیرون ملک کی گئی ہیں اس کو سب کچھ واپس کرنا ہوگا۔ ناظرین، جب مشرف کے دور میں بیرونی طاقتوں کے دباؤ پر جب نواز شریف اور ان کی فیملی کو سعودی عرب بھیجا گیا تو اس وقت بڑے عرصے کے بعد مشرف اور شریف خاندان کے مابین جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس کا پتہ بہت دیر بعد چلا، لیکن اب جو ریاست اور شریف خاندان کے مابین ایگریمنٹ ہوگا اس کا کھلم کھلا اعلان کیا جائے گا، کیونکہ یہ وہ دور نہیں جہاں باتیں چھپی اور ڈھکی رہ سکتی ہوں، کیونکہ میڈیا اور خاص طور پر سوشل میڈیا سے کوئی بات بھی ہم لوگ چھپا نہیں سکتے۔ ناظرین گرامی، گیم فائنل فیزز میں داخل ہو چکی ہے اور جس کی وجہ سے پورے شریف خاندان کو باہر بھیجا جانے لگا ہے اور مفاہمت کے بادشاہ زرداری کو بھی جیل ضرور بھیجا جائے گا۔ ناظرین، یقیناً آپ کو نواز شریف کی فیملی کے متعلق لیٹسٹ معلومات آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تھینک یو فار جوائننگ اس۔ اللہ حافظ۔